हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं आपका ये चैनल देखता हूँ, तो मेरा कुछ मेरे कुछ 2 सवाल हैं। एक जो है ओरल सेक्स से लेके है। सवाल ये है कि ओरल सेक्स में के दरमियान जब वो मियाँ और बीवी जब ओरल सेक्स प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, तो मियाँ लज़्ज़त हासिल करने के लिए क्या अपनी बीवी के चेहरे पे या मुंह में जो है स्पर्म एजैकुलेट कर सकता है क्या? क्या ये इसकी इजाज़त है इस्लाम में? दूसरा सवाल आपका मैं अगली वीडियो में बयान करूँगा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। इस तरह के जब सवालात आते हैं तो हमारे पास 2 ऑप्शंस होते हैं, या तो हम इन सवालों को इग्नोर कर दें या सवाल का जवाब दे दें। सवाल के जवाब देने के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह दलील मौजूद है। इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़। हक़ को बयान करने में देखिए कोई कबाहत नहीं है, और हम दरअसल एजुकेट ख़ुद भी इल्म हासिल करना चाहते हैं और आपको भी एजुकेट करना चाहते हैं, और यही वजह है कि इस चैनल को हमने ब्रिज के तौर पर पेश किया है ताकि हम आपकी खिदमत में सऊदी अरब के किबार उलमा और मशाइख के फतावजात आपकी आसान ज़ुबान में पेश कर सकें। जी हाँ, भाई ये जानना चाह रहे हैं कि बाज़ मरतबा ये होता है कि लज़्ज़त हासिल करने के लिए जब ओरल सेक्स किया जाता है तो ऐसी सूरत में औरत के किसी जिस्म के हिस्से पर या जिस्म में या जैसे कि भाई ने बताया कि उनके मुंह पर या मुंह के अंदर इंजेक्शन की जाती है, ऐसी सूरत में ये जायज़ है या नाजायज़ है। मैं आपको दरअसल उर्दू ज़ुबान में एक लफ्ज़ है जुल्म। जुल्म का माना और मफ़हूम मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। जुल्म का माना ये होता है कि आप किसी चीज़ को उसकी जहाँ वो मुनासिब जगह है उसकी वो ना रखते हुए वहाँ पर उसकी गैर मुनासिब जगह पर उसको रख दे। किसी भी चीज़ को किसी बात में कमी या बेशी जो हक़ व इंसाफ के ख़िलाफ़ हो, ना इंसाफ़ी हो और ज़्यादती हो, इसको जुल्म से ताबीर किया गया है। जी हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में ये फरमाता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है निसाउकुम हुर्सुल लकुम, ये जो तुम्हारी खेतियां हैं, ये औरतें तुम्हारी खेतियां हैं। और यही इसी तरह का सवाल समाहत शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया। मैं उनकी आवाज़ आपको सुनवाना चाहूँगा, क्योंकि आप का सवाल ये है कि उससे हम मुंह में इजेक्ट कर सकते हैं या नहीं। दरअसल जब आप पहले तो समाहत शेख मुफ्ती शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उसैमीन की आवाज़ सुन लीजिए। मैं जब कि अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर रहा था तो शैतान गालिब हुआ मैंने अपनी बीवी की लज़्ज़त हासिल करने के लिए जो ख़ास मकाम है जहाँ पर मुझे मनी का इंजाल करना चाहिए था, वहाँ मैंने मनी नहीं निकाली, और फिर मैंने मनी उसके सीने पर डाल दी। मैं ज़हनी तौर पर बड़ा परेशान रहा, मेरी बीवी भी बड़ी परेशान रही, लेकिन हम लोगों ने ये किया था तो मैं इसके बारे में जानना चाहता हूँ। और अगर कोई एक मैंने गुनाह किया है तो मुझे कफ़ारा भी बता दीजिए, क्योंकि जिस जगह पर मुझे मनी को डालना चाहिए था उस जगह पर मैंने मनी को नहीं निकाला, बल्कि उसके सीने पर मैंने मनी को निकाला। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी यंबग़ी लिल-इंसान अन यस्तअमिला कुल्ल शैइन फी मौज़िह। हर चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बामक़सद हमें और आपको करने का हुक्म दिया है, और किसी भी काम को हम करें तो उसका सलीक़ा और उसको उस अंदाज से करें जो कि रब की रज़ा हासिल करने का हमारे लिए सबब बने। कुरान करीम की वो आयत निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअ्तुम।
یہاں جو کھیتی کا ذکر اللہ رب العالمین نے کیا ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں پر بچے دانی ہوتی ہے اور بچہ پیدا جس جگہ سے ہوتا ہے. وموضع البذر بالنسبة للمرأة وہ رحم وہ اس کی شرمگاہ جس شرمگاہ میں آپ منی ڈالتے ہیں اور وہاں سے بیج جب آپ ڈالتے ہیں تو اس کے بدلے اللہ رب العالمین آپ کو اولاد سے نوازتا ہے. الفرج اور وہ جو ہے وہ شرمگاہ ہے. لأنه الذي يصل إلى مكان البذر وہ پھر اس شرمگاہ سے داخل جب آپ اپنی لذت حاصل کرنے کے لیے داخل ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں وہ منی کا حصہ یا منی وہاں جا کر ٹھہرتی ہے جہاں اللہ رب العالمین نے اس بیج سے بچے کی تخلیق ہوتی ہے. وهو الرحم وہ رحم میں داخل ہوتی ہے. هذا هو الذي ينبغي الإنسان تو یہاں بنیادی چیز اللہ رب العالمین نے اس تعلق میں جو خیر اور بھلائی رکھی ہے وہ یہ کہ آپ وہاں ڈالیں تاکہ آپ اس سے لذت کے ساتھ ساتھ وہ فائدہ بھی حاصل کریں جو کہ قرآن کریم اور اسلام کا منشا ہے. أن يأتي زوجته فيه آپ ایسی صورت میں عورت سے فائدہ حاصل کریں اور ایسی ہی صورت میں عورت سے فائدہ حاصل کرنا بھی چاہیے. ولكن مع ذلك لو أتاها في محل آخر غير ولیکن اگر ایسی صورت میں کوئی آدمی اس جگہ کے علاوہ کسی اور جگہ پر منی کا انزال کرتا ہے سوى الدبر سوى الدبر پچھلی شرمگاہ میں نہیں فإن ظاهر قوله تعالى پھر اللہ رب العالمین کے ظاہر معنی اور اللہ کے قرآن کریم کے معنی اور مفہوم کے مطابق والذين هم لفروجهم حافظون والذین لفروجہم حافظون ان لوگوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے جو کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں إلا على أزواجهم أو الا علی ازواجہم اپنی بیویوں کے ساتھ وہ ہم بستری کرتے ہیں اور ان کے او ما ملکت ایمان معلومين ظاهر هذا العموم يقتضي الجواز. یہاں چونکہ اس آیت کے مفہوم سے شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کی شرمگاہ میں انزال نہ کرتے ہوئے جسم کے کسی حصے پر انزال کرتا ہے تو اس میں کوئی شرعی پابندی عائد معلوم نہیں دیتی، کوئی شرعی قباحت معلوم نہیں ہوتی. ایک مرتبہ پھر سن لیتے ہیں تاکہ میں آپ کو اچھی طریقے سے وضاحت کر سکوں. غير معلومين ظاهر هذا العموم يقتضي الجواز. یقصدی الجواز کہ یہ اس ظاہری معنی قرآن کریم کی آیت سے اس کا جواز ملتا ہے کہ آپ اپنی بیوی کے جسم کے کسی بھی حصے پر انزال کر سکتے ہیں. وأنه يجوز أن يستمتع بزوجته فيما شاء فیما شاء زوجتی ہی فیما شاء. یہاں شیخ محمد بن صالح العثیمین یہ فرما رہے ہیں کہ آپ اپنی بیوی سے لذت حاصل کرنے کے لیے جہاں اللہ رب العالمین نے اجازت دی ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. ما عدا الدبر ما عدا الدبر شیخ فرما رہے ہیں کہ ما عدا الدبر جو پچھلی شرمگاہ ہے اس میں انزال نہیں کریں گے کیونکہ یہ ممانعت ہے اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے لعنت بھی فرمائی ہے. فإنه لا يجوز الرجل ایک آدمی کے لیے یہ جائز نہیں ہے وہاں اس پچھلی شرمگاہ میں مباشرت کرے. اذن لیس علیہ شیء جو مفہوم یہاں پر پیش کیا جا رہا ہے اگر جسم کے کسی حصے پر وہ انزال کرتا ہے جیسے کہ آپ نے بتایا کہ چہرے پر یا سینے پر یا ران پر یا جسم کے کسی حصے پر تو جائز ہے. لیکن جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ لیکن جو منہ کے اندر انزال کرنے کا مسئلہ ہے میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اس سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس کے اثرات
اور اس کی خطرناکی شاید آپ کو کسی طرح کی بیماری اور آزمائشوں میں مبتلا نہ کر دے، تو اس سے بہرحال بچنے کی بے حد ضرورت ہے اور اس سے بچا جائے، بلکہ اس انزال کو، یہ جو انزال ہے وہ اس جگہ پر نازل کیا جائے یا اس جگہ پر ڈالا جائے جس سے کہ آپ کھیتی اور فائدہ حاصل کر سکیں۔ مجھے امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ عورت کا جو اللہ رب العالمین نے مرد اور عورت کے ازدواجی تعلقات میں پابندی یا منع آیا ہے کسی چیز کا، وہ ہے عورت کی پچھلی شرمگاہ سے لذت یا اس میں آپ منی کا انزال کرنا، یہ تو ممنوع ہے۔ باقی چیزوں کے لیے شیخ محمد بن صالح العثیمین یہ فرما رہے ہیں کہ ممانعت نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی ممانعت ہو، چونکہ بہت سارے لوگ ہیں وہ کہیں گے کہ جناب یہ تو جائز نہیں ہے اور یہ تو ایسا ہے اور ویسا ہے، ممکن ہے آپ کے پاس کوئی دلیل موجود ہو، لیکن شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ اس کی کوئی ممانعت کی دلیل نہیں ہے۔ البتہ اگر آپ بچ جائیں اور اپنی بیوی کو مجبور نہ کریں یا ایسا کام نہ کریں جو کہ اس پر سخت ناگوار گزرتا ہو، یا بیویاں بھی ایسا کام نہ کریں جو کہ شوہروں کے لیے، بہت ساری خواتین ہیں ان کی عجیب و غریب خواہش ہوتی ہے، بہت سارے مرد ہیں ان کی بھی عجیب و غریب خواہش ہوتی ہے، تو زور زبردستی نہ کریں بلکہ خوش رہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔